کہ موت العالم بموت الاعلی، اور یہ لوگ نہیں مرتے زندہ رہتے ہیں، لوگوں کے ایمانوں پہ، دماغوں پہ، دلوں پہ. اور یہ شخص جس نے خطبات قسمی قوم کو دیا، خطیبوں کو دیا، قیامت تک لوگ یہ تقریریں کرتے رہیں گے، سننے والے سنتے رہیں گے، قاسمی زندہ رہے گا. قاسمی تیرا، تھوڑی سی آواز کی بڑھ سکتی ہے حضرت؟ کچھ لوگ بلائے بھول گئے، کچھ لوگ بلائے بھول گئے، کچھ یاد ہمیشہ رہتے رہتے ہیں، دے جاتے ہیں روگ جدائی کا، ہر وقت رلاتے رہتے
ہر ادو کا تو بنا انجام زال قاسمی رحمتے ہوں تجھ پہ صبح شام زال قاسمی آمین کہو آمین شام زال قاسمی رحمتے ہوں تجھ پہ صبح شام زال قاسمی تو نے یا رب تک سنایا کملی والے کا بیان کملی والی کا پیام خلد میں ہو تیرا اب قیام زیال قاسمی کرنٹ ہو جس طرح وہ کرنٹ چھوڑا کرتا تھا ہائے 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 مجھے بھی وہ پھڑک پھڑک سنتا اور ہمیں سامنے بٹھا کے دیتا طاہر جنگوی آپ میری بات سمجھ رہے ہیں سبحان اللہ ہائے ہائے تو جو کرنا آگے سنو تو خطابت کے پلک کو تو خطابت کے پلک کو چھو گیا شہباز تھا بڑھتا ہی گیا ہر گام سے اول قاسمی صبح شام پرچم ختم نبوت دنیا میں لہرا دیا اللہ میدان محشر میں آپ گزر دے اور جامع کوثر حضور کے ہاتھ سے نصیب ہونا ہے لہرا دیا
خطبہ تیرے ہے گربی دسا سو عام سیال قاسمی خطبہ تیرے ہیں گربی دسا سو عام سیال قاسمی تیرے ہیں گربی دسا سو عام سیال قاسمی رحمت ہوں تجھ پہ صبح شام سیال قاسمی رحمت ہوں تجھ پہ صبح شام سیال قاسمی پھول بٹے زندگی بل عظمت اصحاب پر عظمت زندگی بھر عظمت اصحاب کے پھول باجے زندگی بھر عظمت اصحاب کے پھول باجے زندگی بھر عظمت اصحاب کے پھول باجے زندگی بھر عظمت اصحاب کے اب تو ٹھہرا خود کا گلفام سیال قاسمی اب تو ٹھہرا خود کا اب تو ٹھہرا خود کا گلفام سیال قاسمی رحمتے ہوں تجھ پہ صبح شام سیال قاسمی رحمتے ہوں تجھ پہ لکھ خطبات اپنے سان خطیبوں پر کیا پر کیا جگمگا تارک تیرا نام سیال قاسمی ماشاء اللہ پر کیا جگمگا تارک تیرا نام سیال قاسمی زور سے بولو زور سے ماشاء اللہ وہاں وہاں تک جائے گی جہاں قاسمی گیا تھا سبحان اللہ سبحان اللہ اور وہاں تک آپ کی آواز بھی جائے گی کہ یہ وہ لوگ ہیں جو خطیب کے مقتدی تھے سبحان اللہ قاسمی مرحوم رحمت اللہ علیہ توجہ کرنا بھائی لکھ خطبات آپ نے ایسا ایسا خطیبوں پر کیا آپ نے ایسا خطیبوں پر کیا لکھ خطبات آپ نے ایسا خطیبوں پر کیا لکھ خطبات آپ نے ایسا خطیبوں پر کیا جگمگا
میرے دل کی آواز ہے، ہر کٹھن پہ، ہر کٹھن منزل پہ آیا کام سے اور کون سی ایسی تحریک ہے جس کی جس کا سالار نہ بنا ہو، کون سی ایسی تحریک ہے جس سے آگے کے کفن باندھ کے نہ چلا ہو، تو چلائی کی ہر تحریک میں تو آگے آگے کی رہا، آگے آگے ہی ہر کٹھن منزل پہ آیا کشمیر، رہتے ہوں ترک صبح شام جاؤ کشمیر، رہتے ہوں ترک صبح شام جاؤ، گول مسجد کا یہ منبر، گول مسجد کا یہ منبر اور مصلح ہے مسجد کا ممبر اور مصلح ہے عظیم، اب تیرے ہجر میں کوہرام زیاؤل کشمیر، ہے اب تیرے ہجر میں کوہرام زیاؤل کشمیر، رہتے ہوں تجھ صبح شام زیاؤل کشمیر، رہتے ہوں تجھ صبح، کل آپ پہ بھی وقت آنے والا ہے، ممکن ہے آپ کے لیے کوئی آمین کہہ دے، آمین زور، رحمتے ہوں تجھ پہ صبح و شام زیاؤل قسمی، آمین آمین۔ آگے چلو بھائی، کیا کہنا چاہتا، رہ گیا رہ گیا تنہا یہ تیرا پیارا زاہد قاسمی، یہ تیرا پیارا زاہد قاسمی، رہ گیا تنہا یہ تیرا پیارا زاہد قاسمی، پھر کبھی رہ گیا تنہائی تیرا پیار زاہد قاسمیر، رہ گیا تنہائی تیرا پیار زاہد قاسمیر، پھر کبھی آہت اس کا تھام زیاؤل قاسمیر، تجھ پہ صبح شام زیاؤل کشمیر، رحمتے ہوں تجھ پہ صبح شام، رحمتے ہوں تجھ پہ صبح شام زیاؤل کشمیر، تیری مسند کو سجائے تیرا زاہد قاسمی، آمین آمین آمین، زور سے بلند آواز سے ماشاء اللہ، تیری مسند کو سجائے تیرا زاہد قاسمی، گول مسجد میں ہمیشہ گرج خالد قاسمی، مسجد میں ہمیشہ گرج خالد قاسمی، گرج خالد قاسمی، گول مسجد میں ہمیشہ گرج خالد قاسمی، ان پہ آئے نہ کبھی آلام زہر قاسمی، تجھ پہ صبح شام زیاؤل قاسمی، دو اشار پڑھتا ہوں، تیرا جامعہ قاسمیاں جگمگاتا ہی رہے، جگمگاتا ہی رہے، جگمگاتا ہی رہے، اس کی صبح پہ نہ آئے شام زیاؤل قاسمی، ماشاء اللہ، قاسمیاں جگمگاتا ہی رہے، جگمگاتا ہی رہے، تیرا
رنگ آتا ہی رہے اس کی صبح پہنائے شام زہر قسمی. زور زور آمین کو ماشاء اللہ. اور اس کی صبح پہنائے شام زہر قسمی, رحمتی ہوں تجھ پہ صبح شام زہر قسمی. اور اللہ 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 سے مخاطب ہوں میں, ان کا رفیق سفر رہا ہوں, بڑے قرآن اکٹھے کیے ہیں, بلکہ دیکھا ہے اس نے خطابت دیکھی ہے, میں نے اس کی خطابت دیکھی ہے, انہوں نے میری ناسخانی دیکھی ہے. اب ویسے میں ملے گی کو انشاءاللہ, اور لگ رہا ہے ایسے ہی ملے جب جیسے اب بیٹھے ہیں. اب ان کو حضور پاک صفات نصیب فرمائے. تو جو کرنا بھائی اللہ ان کے طاہر, ان کے طاہر اور خالد پیارے زاہد قاسمی, زاہد قاسمی ظاہر اور خالد پیارے زاہد قاسمی, ان کے ظاہر اور خالد پیارے زاہد قاسمی, ان کے ظاہر اور خالد پیارے زاہد قاسمی, ان سے بھی لے دی اللہ کام زاہد قاسمی. علیین میں ہو تیرا محل, تیرا محل اللہ کرے, ہے دعا طاہر کی صبح و شام زال قاسمی, رحمت ہوں تجھ صبح و شام زال قاسمی, رحمت ہوں تجھ صبح و شام زال قاسمی.